جی بٹ اور بھٹی سے لے کے جانی کے سفر تک کیا کچھ کھویا اور کیا کچھ پایا؟ نہیں کھویا تو کچھ بھی نہیں پایا, یہ اللہ کا شکر ہے سب کچھ پایا. ہاں کیونکہ کھونا جب جو کریز ہوتا ہے نا, مطلب میں یہ کہتا ہوں کہ یہ کام شوق سے نہیں آتا, یہ جنون سے آتا ہے. جنون سے شوق جو ہے نا وہ بہت سی چیزوں کی وجہ سے دب بھی جاتا ہے. ٹھیک ہے, آپ کے حالات, آپ کی جیب, آپ کی مطلب فیملی بیک گراؤنڈ کی وجہ سے بھی. جس طرح یہ فیملی بیک گراؤنڈ ہے نا یار, تو کی کہنے کے لوکی تہاڈا بچہ کدھر چلا گیا. ان وجہ سے شوق وہ دب جاتا ہے. جب جنون ہوتا ہے نا آپ کو, تو پھر آپ بہت سے رشتے بھی رون دیتے ہو. میں نے رون دے ہیں, مطلب میں بہت سے رشتے روند کے اوپر آیا ہوں, بہت سے بڑوں کی باتیں مطلب ڈینائی کر کے. تو یہ جنون میں ہی ہوتا ہے, یہ شوق میں نہیں ہوتا. شوق میں آپ کہتے ہیں یار میرے ابو کہہ رہے ہیں میں کیا کروں. جنون میں نہیں آپ دیکھتے کہ کون. آپ کو بھی مات پڑا کرتی تھی جب مجھے ابھی انہوں نے ذکر کیا ہے, محمد رفیع صاحب کا جو انہوں نے کہا ہے وہ مجھے واقعہ ان کا یاد آ گیا, کہ وہ میں نے ان کے منہ سے سنا ہے کہ وہ ان کو مار پڑتی ہوتی تھی, بلکہ مطلب گھر سے نکالنے کی دھمکی بھی دیتے تھے. اور کیا نام ہوا ہے ان کا. بالکل. تو اس لیے میرے ساتھ بھی ایسے تھا. ابھی تک مطلب میری جو ہیں, میری پھوپھی ہیں جو ہیں, میری پھوپھی کسی شادی میں یا کسی فنکشن میں مل جائیں تو انہوں نے کوئی گل کہنی نہیں دی. اللہ تعالیٰ ہدایت دے دے, بس ساڈی تے ہی دعا ہے. کیوں آپ کا پروگرام دیکھے خوش نہیں ہوتے؟ نہیں وہ اصل میں نا, اصل میں گائیڈ بہت غلط کیا ہوا ہے لوگوں نے آج سے پہلے, آج سے 20-25 سال پہلے. جیسے اب میں کامیڈین ہوں نا, ابھی میں نے شروع کیا ہے کہ کامیڈین ہمیشہ یہی کہتا تھا کہ یار جو دکھ ہے نا یہ میں نے نہیں کسی کو بتانے, میں نے خوشیاں بانٹ. بالکل. میں اب مطلب شاید واحد بندہ ہوں گا جس نے کہا کہ کیوں بھائی اگر آپ میرے ساتھ ہنستے ہیں تو آپ روئیں بھی میرے ساتھ. میں کیوں ایسا کروں بھی, میں اکیلا روتا رہوں اور آپ کو جا کے میں ہساتا رہوں دنیا کو. بھائی آپ میرے سے پیار کرتے ہیں, میرے فینس ہیں, آپ اگر میری جگت پہ ہنستے ہیں تو بھائی مجھے جو پرابلم ہے وہ بھی آپ سنیں. جبکہ ایسا نہیں ہوتا تھا. ہمارے چارلی چپلن اتنے بڑے کامیڈین دنیا میں ہوئے, انہوں نے کتابیں لکھی اور اس میں انہوں نے بڑے مطلب فکرے ان کے لائنیں ہیں کہ میں جب بارش میں رونا پسند کرتا ہوں, یہ بات مشہور ہے ان کا کہ میں بارش میں رونا پسند کرتا ہوں کہ میرے آنسو کوئی نہ دیکھے. اچھا پھر وہ کہتے ہیں کہ میرا سب سے اچھا جو دوست ہے نا وہ میرے گھر کا آئینہ ہے, کیونکہ اس کا آئینہ شیشہ ہے نا گھر کا, کیونکہ میں جب اس کے سامنے روتا ہوں نا تو وہ ہنستا نہیں ہے, وہ میرے ساتھ روتا ہے. باقی اگر رو بھی رہا ہوں تو لوگ ہنس رہے ہیں, لیکن میں اس چیز کے, کیونکہ اپنا اپنا نظریہ ہوتا ہے وہ بہت بڑے, میں اس چیز کے نہیں مانتا. میں کہتا ہوں نہیں, آپ جن کے سامنے اگر ہنس رہے ہیں تو پھر رونے کے وقت بھی آپ, مطلب آپ کو لوگ چاہیے جب آپ نے رونا ہے تو آپ کے ساتھ وہ لوگ, وہی لوگ, وہی دیکھے نا, یہی تو بات ہے نا. اب یہ تو میں گھٹ گھٹ کے مر جاؤں کہ مجھے اگر پرابلم ہے تو میں اپنے اندر اکیلا گھٹ گھٹ کے مر جاؤں, تو میں جب باہر ہوں جی میں نے آپ کو صرف ہنسانا ہے. آپ کو ایسے فینس نہیں چاہیے جو صرف آپ کے ہنسانے پہ آپ کے ساتھ. مجھے دوست چاہیے, مجھے مطلب فینس ہے نا دوست چاہیے پورا اس طرح کا, کہ وہ ان کو سارا میرا پتا ہو, ان کو میری مطلب اگر لائف میں کچھ دکھ چل رہا ہے, کوئی پریشانی چل رہی ہے تو وہ بھی میں شیئر کرتا ہوں سب کے ساتھ. بالکل. غصہ چڑھتا ہے تو وہ بھی میں انہیں کرتا ہوں, مطلب کوئی بات کرتے تھا نا کبھی کمنٹس میں تو میں فوراً ویڈیو بنا کے اگر غصہ ہے تو, یعنی ٹوٹلی میں ان کے ساتھ شیئر کرتا ہوں اپنی فیلنگ ساری. پراپر رابطے میں ہیں اپنے فینس کے ساتھ. ہاں ہاں ہاں, ایکشن ری ایکشن چل رہا ہوتا ہے وہاں پہ. اور میں کوئی ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں تو وہ میرا خیال ہے کہ مطلب اس طرح وہ کمنٹس آتے ہیں, یعنی لوگ یہ نہیں کہ دیکھ کے چلو بات, ایک ایک چیز کوئی لگتا ہے نا تو وہ ایک محبت سے مجھے بتاتے ہیں یار جانی بھائی آپ ایسے کریں. اچھا جانی, نام جو آپ نے ابھی پوچھا, نام میرا سجاد تھا اور ابھی بھی سجاد ہے, محمد سجاد میرا نام ہے. اور بٹ بٹی کے بعد وہ ایسا ہوا کہ لوگ ہوتا ہے نا اکثر ہماری تھوڑی سی اویئرنس کی بھی کہ بٹی کہنا شروع کر دیا کسی نے, بٹ کہنا شروع کر دیا. ہاں مطلب ان کو آپ شان اگر مطلب گجر بنا ہوا ایک فلم میں تو بہت سے لوگ ہوں گے جو مطلب وہ ملیں گے تو وہ سمجھیں گے گجر ہی آ گیا, نہیں پتا ہوتا لوگوں کو. تو پھر بٹی نام پڑا رہا, ابھی بھی لاہور میں کافی دوست ہیں جو بٹی کہہ کے بلاتے ہیں اس فلم کی وجہ سے. ٹھیک ہے. تو پھر یہ کوہ نور, جیسے میم نے ابھی کہا کہ یہ ہمارا سیکنڈ ہوم ہے. بالکل. تو میرا تو لگتا ہے فرسٹ یہی ہے, کیونکہ سیکنڈ ابھی سٹارٹ ہی نہیں. میرا فرسٹ اس لیے ہے کہ میرا بستر بھی یہیں پہ ہوتا تھا. اچھا. ہاں مطلب باقی لوگ تو کام کرنے آتے ہیں نا, تو میرا سارا کچھ یہیں پہ ہوتا تھا. میں ایک دن کے لیے گھر جاتا تھا تو باقی 6 دن میرا کھانا پینا اوڑھنا بچھونا سبھی یہی اسی چینل پہ تھا. بالکل. مطلب جیسے گھر ہوتا ہے نا میرا فرسٹ یہی گھر تھا. نور آپ کی فیملی ہے؟ ہاں فیملی ہے. بالکل. بتائیے جیسے آپ نے ڈبنگ کرنا سٹارٹ کی, کوئی ایسا کریکٹر جو آپ کو بڑا ایزی لگا کہ ہاں یہ تو بڑا ایزی ہے میں تو آرام سے کر لوں گا, کوئی ایسا کریکٹر ہے آپ کے؟ نہیں وہ ایزی ہو جاتا ہے کبھی کبھی, آپ جب کرتے رہتے ہیں نا تو پھر ایزی. ایک تو سٹارٹ پہ ایزی تو کچھ بھی نہیں ہوتا, لیکن اگر وہی بات نا, اگر آپ اس کو پیشن کے ساتھ کر رہے ہیں تو ایک وقت آتا ہے کہ وہ ایزی ہو جاتا ہے. جیسے ہم یہ اپنے کرتے ہیں, مطلب ہمارے فیصلہ باد ایک بندہ ہے تو وہ مجھے وہ جادو کر کے دکھاتا ہے نا ہاتھ سے,
سیم وہ آپ کو بتائے گا کہ یہ میں یہ کر رہا ہوں یہ کر رہا ہوں یہ کر رہا ہوں. تو میں اکثر اس کے پاس جاتا ہوں تو میں اسے کہتا ہوں مجھے سکھا دو. جب مجھے میں پتا چل جاتا ہے تین چار چیزیں میں کرتا ہوں تو وہ ہوتا نہیں. تو مطلب وہ ایک ہر کام میں ایسا ہی ہے کہ آپ کی کوئی جو اسٹرگل ہے محنت ہے وہ آہستہ آہستہ ایکسپیرینس بڑھتا جاتا ہے. جب میں نے بٹر بٹی مووی کی تھی آج میں سوچتا ہوں کہ اگر میں آپ آج کروں گا تو اس سے میں 10 times زیادہ اچھی کر سکتا ہوں کیونکہ اس میں ایکسپیرینس شامل نہیں تھا, اس میں گاڈ گفٹڈ چیز شامل تھی. اب گاڈ گفٹڈ کے ساتھ ایکسپیرینس شامل ہو گیا 15-20 years کا, تو وہ ایکسپیرینس جو ہوتا ہے وہ بھی تو ایک اپنا ایک پاور رکھتا ہے نا. کچھ ایسے بغیر مطلب کہ پلان کیے کوئی چیز کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس میں ویسے ہی برکت ڈال دیتا ہے. آپ کو کتنی اللہ نے عزت بخشی. بس یہ میں جب وہ بٹ بٹ یہ آپ یقین کرے کر رہا تھا تو میں بعد میں مطلب 4-5 minutes کی ایک دن میں کرتا تھا میں سارے دن میں. تو وہ جب میں فائنل کر کے دیکھتا تھا تو مجھے 1% بھی نہیں یقین آتا تھا کہ یہ میں نے کیا. نہیں جب وہ ہٹ ہوگی بہت زیادہ آپ کی, کیونکہ آپ کی تو آواز استعمال ہوئی نا وہاں پہ, فیس تو نہیں آیا, تو لوگوں کو کیسے بتایا آپ نے کہ یار یہ میں ہوں, یہ میری آواز ہے, یہ بٹ اور بھٹی کا کریکٹر میں نے کیا ہے, یا وہاں کے لوگوں کو پتا چل گیا تھا فوراً کی؟ نہیں وہ پتا چل گیا تھا, وہ مطلب اوپر نمبر تھا, نمبر سے پتا چل گیا. اور پھر مطلب اس کے بعد جب اس کے بعد پھر آنا ہے, میں کہیں بھی انٹرویوز ہوئے ہیں کافی چینلز پہ تو پھر پتا چل جاتا ہے. اور دوسری بات ہے پھر وہ آخری تو نہیں تھا نا, اس کے بعد جب وہ سٹارٹ ہو گیا تو پھر وہ آہستہ آہستہ پتا چل جاتا ہے. بالکل.